الحمد رب العالمین وصلاۃ والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد ہمارے شرعی مسائل اور ان کا حل سوال جواب کی روشنی میں جس کا آج یہ ستائیسواں سلسلہ ہے پہلا سوال کسی نے یہ کیا کہ ہر ہفتے یا ہر مہینے یا ہر دو تین مہینے کے بعد نکاح پڑھاتے رہنا چاہیے یعنی جن کا پہلے سے نکاح ہے میاں بیوی بی ہیں شادی شدہ ہیں پہلے سے تو ان کا نکاح پڑھاتے رہنا چاہیے تو کیا یہ صحیح ہے ان کے ہاں ایسا ہوتا ہے فی زمانہ جس طرح پرفتن دور ہے اور لوگ بس اوقات آج کل سنا ہے کہ ایسے ایسے ڈرامے بھی چل رہے ہیں کہ جس کے اندر کفریاں باتیں باقاعدہ بولی بلوائی جاتی ہیں گانے بھی ایسے گائے جا رہے ہیں کہ جن میں کفری الفاظ ہوتے ہیں تو لوگ سنتے ہیں شادی بیاہ میں قصدن یا ویسے بغیر قصد کے ان کے کانوں سے گزرتے ہیں اور بس اوقات وہ اس پر ہاں میں ہاں بھی ملا رہے ہوتے ہیں تو اس طرح ایسے ماحول کی وجہ سے کہ جس میں علم سے بھی دوری ہو دین کا علم بھی نہ ہو تو انسان بسا اوقات لا علمی میں حالت ایمان سے نکل کر کافر ہو چکا ہوتا ہے اس کا ایمان برباد ہو چکا ہوتا ہے اور جب وہ کفریہ بات سنتا اور اس پر ہاں کہت کرتا ہے یا وہ اس پر کوئی ری ایکشن نہیں کرتا یا اس کو صحیح سمجھتا ہے تو پھر انسان کافر ہو جاتا ہے اور لا علمی میں کافر ہو جاتا ہے اور یاد رکھیے کہ چند چیزیں ایسی ہیں کہ جو جان بوجھ کر کی جائیں یا بغیر جان بوجھے مذاق میں بھی کی جائیں یا ویسے ہی جس کو ہم تفریح کہتے ہیں کہ ویسے ہی جو ہے وہ کیا جائے بغیر قصد کے بھی تو بھی اس کا حکم صادر ہو جاتا ہے اگر انسان کفریہ بات وہ بغیر قصد کے بھی کرے گا اور وہ اس کو صحیح سمجھے گا تو وہ کافر ہو جائے گا تو اس طرح بہت سے لوگ اپنے ایمان سے خارج ہو جاتے ہیں اور جب بندہ ایمان سے جاتا ہے تو اگر وہ نکاح شدہ ہے شادی شدہ ہے تو اس کا نکاح بھی ٹوٹ جاتا ہے اس کی کسی سے بیعت ہے تو اس کی بیعت بھی ٹوٹ جاتی ہے حتیٰ کہ اس کے نیک عامال جتنے اس نے زندگی میں کیے ہوئے ہوتے ہیں سب برباد ہو جاتے ہیں ساروں پر پانی پھر جاتا ہے یعنی اگر اس کے بعد یعنی بندہ اگر مرتد ہو جاتا ہے کافر ہو کر دوبارہ مسلمان ہوتا ہے اور اس کو یقین ہے کہ یعنی یہ قطعی طور پر معلوم ہے کہ میں کفر کر گیا اور اب میں دوبارہ مسلمان ہو رہا ہوں تو اگر اس نے پہلے حج فرض کر رکھا تھا تو اب دوبارہ اس پر مسلمان ہونے کے بعد دوبارہ اگر حج فرض ہوا تو اس کو دوبارہ حج کرنا ہوگا کتنا سخت حکم ہے تو اس لیے جو ہے وہ تجدید ایمان بھی تجدید نکاح بھی اور تجدید بیعت بھی کرتے رہنا چاہیے جس کسی پیر صاحب سے مرید ہوئے ہوں تو ان سے بیعت کر لی جائے کہ کہیں احتیاطاً کہیں ایسا نہ ہو کہ پہلے بیعت ٹوٹ چکی ہو کفریہ کلمہ منہ سے نکل جانے کی وجہ سے جس کی طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بھی اشارہ فرمایا ہے کہ انسان صبح مسلمان ہوگا شام کو کافر ہوگا شام کو مسلمان ہوگا صبح کافر ہوگا وہ یہی ہے کہ اس کے منہ سے جانے انجانے میں ایسی بات نکل چکی ہوگی کہ جس سے وہ کفر میں جا چکا ہوگا تو اس لیے احتیاطاً تجدید ایمان بھی کہ بندہ احتیاطاً ایمان دوبارہ از سر نو یہ کہہ دے کہ یا اللہ اگر مجھ سے آج تک کوئی کلمہ کفر جانے میں انجانے میں یا اللہ صادر ہو گیا ہو تو میں اس سے بیزار ہو کر توبہ کرتا ہوں اور کلمہ شریف پڑھ لے اس طرح اس کا ایمان رینیو ہو جائے گا آپ بھی اس نیت سے آج تجدید ایمان کر لیجئے میں جو جو کہوں وہ آپ دہراتے جائیے یا اللہ و جل اگر مجھ سے آج تک کوئی کلمہ کفر شادر ہو گیا ہو تو میں اس سے اور اپنے گناہوں سے بیزار ہو کر توبہ کرتا ہوں یا اللہ میری توبہ قبول فرما لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تو اس طرح یہ تجدید ایمان ہے تجدید بیعت جو پیر صاحب بیعت کرواتے ہیں تو ان کی وہ جو انداز ان کا طریقہ ہوگا وہ طریقے سے دوبارہ بیعت کریں گے ایسے ہی تجدید نکاح کے دوبارہ نکاح پڑھنے کا یہ ہے کہ دو گواہوں کو بٹھائے اور دو مرد گواہوں کو سامنے بٹھا کر مرد عورت سے کہے یا عورت مرد سے کہے کہ میں نے تم سے نکاح کیا تم نے مجھے اپنے نکاح میں قبول کیا سوالیہ انداز سے پوچھے وہ کہیں ہاں میں نے قبول کیا تو اس طرح تین دفعہ احتیاطاً یہ دہرا لیں ایک دفعہ بھی کر لیا تو کافی ہے ورنہ تین دفعہ بھی احتیاطاً دہرا لیں گے تو اس طرح یہ تجدید نکاح ہو جائے گا تو اس طرح سے یہ کرتے رہنا چاہیے اللہ پاک ہم سب کو علم دین حاصل کر کے اپنے ایمان کی حفاظت کرنے ایمان کی حفاظت کے لیے کڑنے کا اللہ تعالیٰ ہمیں ذہن عطا فرمائے ایک سوال اسی طرح اور کیا گیا کہ اگر بچہ پیدا ہو تو اس کے کان میں اذان دی جاتی ہے تو اس کی کیا وجہ ہے یعنی کیوں دی جاتی ہے ایک تو یہ کہ سنت رسول ہے آپ صلی اللہ علیہ وََََََََََََ وسلم نے اس کا حکم دیا کیا ایسا یعنی کہ آپ نے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت امام حسن اور امام حسین بھی جب پیدا ہوئے تو آپ نے ان کے دائیں کان میں اذان اور بائیں کان میں اقامت کہی اور بعض روایتوں یہ بھی یہ بھی خلاصہ ہے کہ سات مرتبہ آزان اور تین مرتبہ اقامت کہی جائے سیدھے کان میں سات مرتبہ اذان الٹے کان میں بائیں کان میں تین مرتبہ اقامت ورنہ تین تین دفعہ کہلی جائے تو یہ بھی زیادہ اچھا اور اگر ایک ایک مرتبہ تو لازمی کہی جائے اور اس کا فائدہ یہ ہے کہیں اس لیے جاتی ہے کہ اگر بچہ پیدا ہو اور فوراں اس کے کان میں اذان دی جائے تو وہ شیطانی خلل سے اور ام سبیان بچوں کی ایک بیماری ہے وہ اس سے محفوظ ہو جاتا ہے اس سے بلائیں دور کر دی جاتی ہیں تو اس کی یہ برکت ہے اس لیے جو ہے وہ اذان بچے کے کان میں کہی جاتی ہے اور یہ باپ کے لیے زیادہ مستحب مناسب ہے کہ وہ خود کہے ظاہر اس کو آتی ہوگی تو کہے گا کہ آج کل مولوی صاحب کو بلایا جاتا ہے کہ جی اذان دینے کی بھی فلاں کو بلواؤ حالانکہ خود مسلمان ہے مسلمان ہو کر اس کو خود اذان آنی چاہیے بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم نے کہیں امامت کے دوران کہیں ویسے سفر میں کسی کو ویسے کہہ دیا بھئی خامت پڑھو اذان کہو یقین جانے اذان کہتے ہوئے وہ کامنا شروع ہو جاتے ہیں اذان کہتے ہوئے اقامت کہتے ہوئے تھر تھر کامتے ہیں غلطی کر غلطی کر جاتے ہیں ہاں ٹھیک ہے اس کی پریکٹس نہیں ہوتی مشق نہیں ہوتی لیکن پھر بھی ایک مسلمان کو یہ چیزیں ازبر ہونی چاہیے اس کو باہر صورت یاد ہونی چاہیے اذان ہے اقامت ہے چھ کلمیں ہیں یہ اس کو یاد ہونے چاہیے قرآن کی دس بیس آخری صورتیں سورہ یاسین ہے سورہ رحمان ہے ایسی چیزیں مسلمان کو یاد رکھنی چاہیے دینی کام اس کو یاد ہونے چاہیے دعائیں قنوت لوگوں کو یاد نہیں ہوتی اسی طریقے سے جنازے کی دعائیں بالغ مرد عورت کے لیے نابالغ بچے بچی کی دعائیں الگ الگ ہیں وہ دعائیں نہیں یاد ہوتی لوگوں کو بھول جاتے ہیں. چونکہ پریکٹس نہیں ہوتی لیکن یہ مطلب نہیں کہ انسان اس کو یاد ہی نہ کرے مسلمان ہے مسلمان کے لیے چیزیں ضروری ہیں جیسے پچھلے دنوں ہم نے غسل کا طریقہ میت کے لیے پھر غسل میت کو کفن دینے کا طریقہ یہ سارا بیان کیا تو یہ مسلمانوں کو آنا چاہیے ہر غ... ہر بندے کو آنا چاہیے مسلمان ہے مسلمان کے لیے ضروری ہیں یہ چیزیں اللہ پاک ہمیں دین کا علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے سنت غیر معقدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کی تاکید نہیں فرمائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہیان کبھی کبھار ترک کر دی ہوں وہ ہیں چار عصر کی سنتیں جو فرضوں سے پہلے اور چار عشاء کی سنتیں جو فرضوں سے پہلے ہیں تو یہ غیر غیرمعقدہ ہیں کہ ان کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوام نہیں فرمایا کہ ہمیشہ پڑھی ہی پڑھی کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترک بھی فرمائی یعنی قصداً چھوڑ بھی دی ترک کرنے کا مطلب یہ تو یہ سنتیں چونکہ غیر غیرمعقدہ ہیں تو سنت غیرمعقدہ کیا اگر سنت موقع دا بھی ہوں یعنی جن کی تاکید فرمائی ہے جیسے فجر کی دو سنتیں ہیں فجر کی فرضوں سے پہلے پھر ظہر کی دو سنتیں ظہر کے فرضوں کے بعد پھر مغرب کی دو سنتیں مغرب کے تین فرضوں کے بعد پھر عشاء کی دو سنتیں چار فرضوں کے بعد جو ہیں تو یہ جتنی سنتیں معقدہ ہیں یہ بھی اگر نکل جائیں یعنی انسان کی قضا ہو جائیں جیسے کسی کی نماز قضا ہو گئی تو اس کے بعد سنتوں کی کوئی قضا نہیں ہوتی چہ جائے کہ جب سنت موقعہ کی قضا نہیں ہے تو چہ جائے کہ پھر سنت غیر موقعہ کی قضا کی جائے تو ان کی قضا نہیں پھر وہ نوافل بن جاتی ہیں پھر وہ اگر بندہ پڑھے گا تو وہ نفلی کہلائیں گی سنت جس وقت سنت ہے اسی وقت میں ادا کرنا ان کو سنت کہلائے گا اس وقت سے وہ آگے پیچھے ہو گئیں تو پھر وہ سنت نہ رہیں اب وہ نوافل میں داخل ہو گئیں مدت رضات چونکہ ڈھائی سال ہے مدت رضات ڈھائی سال ہے یعنی ڈھائی سال کی عمر کے اندر اندر کا اگر کسی بچے نے کسی عورت کا دودھ پیا تو وہ عورت اس کی رضائی ماں اور وہ بچہ اس کا رضائی بیٹا ڈھائی سال تو بڑی بات ہے ایک چسکی بھی نا عورت کے دودھ کی اس کے پستان سے اس نے منہ لگایا اور گھونٹ اس کے منہ سے حلق سے اتر گیا دودھ کا رضاعت ثابت ہو گئی ایک مہینہ دو مہینہ تو دور کی بات ہے تو اس طرح رضاعت جو ہے وہ اس طرح تھوڑا سا بھی دودھ بلکہ اس نے اس کے پستان سے منہ نہیں لگایا بچے نے عورت کے سینے سے دودھ نہیں پیا اس نے کسی چیز میں نکال کر پلایا تب بھی رضاعت ثابت ہو جائے اصل ہے اس کا دودھ اس کے حلق سے اترنا اور وہ اتر گیا تو رضاعت ثابت ہو جائے گی اگر حاملہ عورت کا انتقال ہو جائے اس کو دفنا نہیں دفنانے سے پہلے تو ایسی صورت میں دو صورتیں ہوں گی اگر عورت مر گئی تو اس کے پیٹ میں بچہ زندہ ہے یا مردہ ہے اگر تو مردہ ہے تو پھر تو اس اس کو نہیں نکالا جائے گا کر کے اس بچے کو پیٹ سے نہیں نکالا جائے گا اس کو ویسے ہی دفنا دیا جائے گا چونکہ بچہ بھی مردہ ہے تو اس کو نکالنے کے بعد بھی دفنا نہیں ہے تو اس کو ویسے ہی دفنا دیا جائے گا لیکن اگر بچہ زندہ ہے باقاعدہ پیٹ میں حرکت کر رہا ہے جس طرح آخری دنوں میں یعنی سات ماہ کے بعد بچے کی باقاعدہ حرکت محسوس ہوتی ہے اور باقاعدہ پیٹ کے اوپر سے باقاعدہ محسوس کی جاتی ہے کی, کی جاتی ہے بچے کی حرکت تو اس طرح کی اگر یقینی حتمی طور پر یقیناً اس کی حرکت محسوس ہو رہی ہے تو پھر عورت کے مرنے کے باوجود بھی اس کے پیٹ کو چاک کر کے بائیں جانب سے الٹی طرف سے پیٹ کو کاٹا کاٹ کر علماء یہ لکھا ہے بائیں جانب سے اس کی کوئی وجہ ہوگی تو وہ اس کا پیٹ کاٹ کر بچہ نکالا جائے گا یہ حکم شرعی ہے اور اس بچے کو جو ہے وہ ظاہر زندہ ہے تو اس کو نکال کر پھر اگر وہ زندہ رہتا ہے تو اس کا نصیب اگر وہ مر جاتا ہے تو اس کو اس کے بعد دفنا دیا جائے گا لیکن حکم یہ ہے کہ عورت کے پیٹ سے بچے کو نکالا جائے گا اور دوسری صورت یہ ہے کہ عورت زندہ ہے اور اس کے پیٹ میں بچہ مر گیا ہے تو اگر تو اس کے زندہ عورت کے پیٹ میں بچہ مر گیا ہے پھر تو ظاہر عورت تکلیف میں آئے گی تو اس کو تو پیٹ کاٹ کر کے نکالا ہی جائے گا لیکن اگر بچہ زندہ ہے عورت بھی زندہ ہے بچہ بھی زندہ ہے تو پھر جب تک اس کی پیدائش کا وقت نہ ہو اور جو فطری طریقہ ہے پیدائش کا اس طریقے سے پیدائش نہ ہو رہی ہو تب اس کے آپریشن کی اجازت ہے اور وہ بھی صورت میں کہ وہ عورت یا بچہ مر سکتے ہیں اس اندیشے سے یہ ڈاکٹرز حضرات کہیں کہ یہ بچہ مر جائے گا یا ماں مر جائے گی اگر پیدائش کا وقت پورا ہو گیا ہے اور بچہ پیدا نہیں ہو رہا تو اب اس کے آپریشن کی اجازت ہے ورنہ جو ہے وہ آپریشن کی بھی اجازت نہیں ہے علماء نے لکھا ہے کہ حمل کی مدت کم سے کم چھے ماہ اور زیادہ سے زیادہ دو سال ہے ہمارے ہاں تو نو مہینے جو سمجھ سمجھتے ہیں کہ بھئی نو مہینے کے بعد جو ہے بس مدت ختم ہو گئی اب پیدائش ہو جانی چاہیے علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ زیادہ سے زیادہ مدت عمل دو سال ہے کہ اگر اس کو تکلیف نہیں ہو رہی عورت کو تو اس کا اب آپریٹ کرنے کی اجازت نہیں ہے وہ حمل صحیح رہے گی تکلیف شروع ہو گئی ہے پریشانی میں ہے مصیبت میں ہے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ مر جائے گی بچہ مر جائے گا اس کو کوئی نقصان ہو جائے گا یعنی کوئی نقصان کا اندیشہ ہے پھر اس کا آپریشن کرنے کی اجازت ہے ہمارے ہاں تو جو ہے وہ بسا اوقات آج کل آٹھ مہینے کے بعد بھی آپریشن کر دیا جاتا ہے نو مہینے کے بعد تو کوئی دیر ہی نہیں لگاتے بلکہ جس کا آپریشن نہ بھی ہونا ہو نارمل ڈلیوری ہو سکتی ہے اس کا بھی آپریشن کر دیا جاتا ہے تو ایسی صورتوں میں آپریشن کر کے یہ آپریٹ کرنا علماء نے منع لکھا ہے جو فطری طریقہ ہے اس کے اوپر عمل کیا جائے غصے کی حالت میں اگر شوہر اپنی بیوی بی کو کہتا ہے ماں یا بسا اوقات ایسا ہمارے ہاں ہوتا ہے کہ غصہ میں بسا اوقات آدمی اپنے بیوی بی سے کہے او میری ماں بس کر ایسے کہہ دیتا ہے او بھائی بس کر یا بیوی بی کہہ دیتی ہے اپنے شوہر سے او بھائی بس بھی کر ایسے بھی کہہ دیتی ہے تو یہ بھی کہہ دیتا ہے جا بھائی جا بھی جا اس طرح بھی کہ یعنی بھائی یا ماں یا اس طرح کہہ بھی دیا غصے میں تو یاد رکھیے یہ چونکہ ایک محاورتاً ہوتا ہے تو اس کا کوئی حکم نہیں ہے یعنی طلاق بھی نہیں ہوگی اس کا کوئی کفارہ بھی نہیں ہے سوال یہ ہے کہ تجدید نکاح میں گواہوں کی کیا شرائط ہیں یاد رکھیے کہ جب گواہ بنائے جائیں گے تو پھر اس میں تجدید میں ہوں یا ویسے ہوں جیسے گواہوں کسی جھگڑے میں کوئی گواہی لی جاتی ہے تو اس وقت جو گواہ کی شرائط ہیں وہ رہیں گی تو اس طرح جب تجدید ہوگی تب بھی اور ویسے نکاح ہوتا ہے تب بھی دو گواہ یعنی جس کو ہم کہتے ہیں مسلمان عاقل بالغ مرد دو گواہ ہونا ضروری ہیں تو وہ گواہ ہونا ضروری ہیں وہ سنیں ایجاب و قبول کہنے کو کہ میں نے نکاح کیا دوسرا کہے میں نے قبول کیا تو وہ دو گواہ چاہے گھر کے افراد ہی ہوں بالغ دو مرد ہوں چاہے اپنی اولاد ہی ہو دو بیٹے ہوں جیسے تو ان کو گواہ بنایا جا سکتا ہے تو گواہ بنانا ضروری ہے تاکہ جو ہے وہ تجدید نکاح ثابت ہو جائے اگر کسی کو ایسا مرض لاحق ہو گیا جس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے جیسے پیشاب کے قطرے آنا ہو یا جو ہے وہ کسی کو موشن آ رہے ہیں بار بار پیچیز جس کو ہم دست کہتے ہیں تو یہ جاری ہو گیا یا کسی کے زخم سے خون رس رہا ہے مسلسل بار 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 جس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے جو بھی ایسا کام تو اگر اس کو ایک پوری نماز کا وقت گھیر لیتا ہے یعنی بس جیسے عصر سے مغرب تک ایک گھنٹہ ہے مثال کے طور پر نماز کا وقت عصر کا مغرب تک ایک گھنٹے کا ایک مسلسل پورا گھنٹہ اس کو وہ مرض ایسے جاری رہا کہ اس کو وضو کر کے نماز نماز پڑھنے کا موقع بھی نہیں ملا اس طرح اس کو مسلسل جاری رکھیں گے جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ قطرے جاری ہیں تو پھر وہ شرعی معذور ہو گیا۔ تو اب شرعی معذور ہو گیا تو اب اس سبب سے جس سبب سے وہ شرعی معذور ہوا ہے اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا اب وہ ایک دفعہ وضو بنائے گا اور نماز پڑھ لے گا۔ پھر نئی نماز یعنی جب اگلی نماز شروع ہوگی تو اس کے لیے صرف وہ ایک دفعہ وضو کرے گا اب وہ اس کو مرض ہوتا رہے بے شک اس سے اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا۔ تو یہ اس کے لیے حکم ہے کہ وہ ایک دفعہ وضو کرے اور پھر نماز پڑھ لے پھر بے شک اس کو وہ مرض ہو ہاں کوئی اور وجہ نقض وضو پائی گئی کہ یعنی کسی اور وجہ جس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے وہ ہوئی مثال کے طور پر اس کو مرض ہے قطروں کا لیکن کوئی اور سبب یہ کہ وہ سو گیا تو ظاہر سونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے تو اب یہ نہیں کہ وہ وضو نہیں کرے گا اب سونے کی وجہ سے وضو ٹوٹا ہے تو وضو کرے گا دوبارہ تجدید نکاح میں حق مہر بھی ذکر کرنا ہوگا ظاہر ہے کہ جب تجدید نکاح احتیاطاً کر رہا ہے اگر یہ یقین ہے کہ نکاح واقعی ٹوٹ چکا ہے دوبارہ کر رہا ہے پھر تو لازم ہوگا مہر پھر تو لازم دینا ہی دینا ہے ایک اور سوال یہ ہے کہ اگر فرض کی تیسری اور چوتھی رکعات میں بغیر کچھ پڑھے بندہ رکوں میں چلا گیا اکیلا نماز پڑھ رہا ہے فرض کی نماز میں یا امام ہی اگر کچھ بھی نہ پڑھے تو وہ رکو میں جا سکتا ہے یا نہیں بغیر کچھ پڑھے تو چونکہ آپ کو معلوم ہے یہ ہونا چاہیے کہ تیسری اور چوتھی رکعت فرض کی جیسے مغرب کی تیسری ایک ہی فرض ہے تیسرا تیسری رکعت اور باقی جو چار رکعت والی ہیں جیسے ظہر عصر اور عشاء ان کی تیسری چوتھی فرض سے رکعت بنتی ہے مغرب میں فجر میں تو وہیں دو تو تیسری اور چوتھی رکاعت میں کراعت کرنا فرض نہیں ہے صرف قیام فرض ہے کرعت فرض نہیں ہے تو صرف کھڑے ہو جائے اور اتنا کھڑا ہو جائے کہ قیام متحقق ہو جائے ثابت ہو جائے کم از کم قیام کی مقدار ہے کہ وہ ایک بار سبحان اللہ کہنے کی مقدار فرض اور تین بار سبحان اللہ کہنے کی مقدار واجب ہے تو تین مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار اب سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ ہے تین مرتبہ سبحان اللہ کی مقدار یعنی تقریباً دو تین سیکنڈ تو اگر بندہ تیسری چوتھی رکعت میں تین سیکنڈ بھی قیام کر لے اور اس کے بعد ڈائریکٹ رکو میں چلا جائے کچھ نہ پڑھے تو بھی اس کی نماز ہو جائے گی اس کے لیے کچھ بھی پڑھنا ضروری نہیں ہے اگر پڑھ لے تو اچھی بات ہے یعنی اس کو چاہیے کہ سورہ فاتحہ پڑھے کم از کم سبحان اللہ کہہ لے کوئی تصویر پڑھ لے کوئی دعا پڑھ لے عربی تو کچھ بھی پڑھ سکتا ہے لیکن بغیر کچھ سوال یہ تھا کہ بغیر کچھ پڑھے جب ظاہر ایک نماز ہو رہی تو پڑھ لے گا تو ظاہر پڑھنے سے بھی ہو جائے گی کہ اگر کوئی ایک منٹ کے لیے بیٹھے بیٹھے اونگ لے یوں سنند اس کو جھٹکا آ جائے سو جائے تو کیا اس کا وضو ٹوٹ جائے گا یاد رکھیے کہ سونے کے اندر اصل ہے اس کا جو بیٹھنے والا حصہ ہے جو اس کا مقعد ہے سرین ہے جن پر وہ بیٹھتا ہے زمین پر اس کا زمین سے جمع رہنا ضروری ہے اور جب تک وہ جمع رہے یعنی جب بندہ انسان بیٹھتا ہے جب سو جاتا ہے تو جیسے ہی سوتا ہے تو فوراں وہ گرتا ہے دائیں یا بائیں تو گرنے کا مطلب یہ ہوا کہ واقعی وہ, وہ سو گیا ہے تو اس طرح کی اگر کیفیت میں سو جاتا ہے وہ کہ جس میں غافل ہو گیا کہ اگر اس کو کوئی ہاتھ لگاتا تو وہ گر جاتا بے شک وہ بیٹھا ہوا تو ہے لیکن بیٹھا بیٹھا سو رہا ہے بعض اوقات ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں بیٹھے بیٹھے میں نے تو سنا ہے لوگ چلتے چلتے سوتے ہیں میں نے تو یہ بھی سنا ہے کہ لوگ جو ہے موٹر سائیکل چلاتے چلاتے سو جاتے ہیں یہ بھی میں نے سنا ہے کہ بتائیں آپ انتہا دیں گے بعض لوگوں کی ایسی کی ہے کہ وہ چلتے چلتے سو جاتے ہیں خیر ہوگا جس طرح نیند میں چلنے کا لوگوں کو سنا ہے کہ نیند لوگ نیند میں چلتے ہیں جی بیماری بھی ہوتی ہے جی ہاں ایسا تو بہرحال اگر تو وہ غافل ہو کر سو گیا ہے یعنی ایسی غفلت تاری ہو گئی ہے کہ اس کے آدھا ڈھیلے پڑ گئے ہیں اس کو کہتے ہیں استرخاء مفاصل لفظ ہے عربی کا استرخاء مفاصل یعنی اس کے جوڑ ڈھیلے ہو گئے احساس ہو گیا تو اگر ایسی نیند اس کی آگئی اور اس کی مقاد سرین زمین پر جمع نہ رہے تو نماز کے دوران اگر ایسا سویا کہ اس کی سرین اٹھ گئی یعنی وہ زمین پر بیٹھے بجائے ہونے کی بجائے اس کا حصہ زمین سے الگ ہو گیا تو پھر اس کی نماز بھی ٹوٹ جائے گی وزو بھی ٹوٹ جائے گا اور اگر کوئی اس طرح جم کر بیٹھا رہا جیسے میں بیٹھا ہوں کہ میرا بیٹھنے کا حصہ جم جم چکا ہے کرسی پر اور اگر میں یوں بیٹھا بیٹھا میں پوری رات بھی سویا رہوں اور میں گروں نہ تو میرا وضو نہیں ٹوٹے گا تو اصل یہ ہے کہ آزا ہی ڈھیلے نہ ہوں اور اس کی جو سرین ہے وہ بھی زمین سے نہ اٹھے دراصل جب آزاد ڈھیلے ہوتے ہیں تو انسان کے جسم سے ہوا خارج ہو جائے اس کا قوی امکان ہوتا ہے اس کے جسم سے ہوا تو اس وجہ سے نیند کو ہی سبب نقض وضو قرار دے دیا گیا کہ بندہ جب نیند میں جاتا ہے تو اس کے آزاد ڈھیلے ہوتے ہیں آزاد نہیں ڈھیلے ہوتے ہیں تو اس کے جسم سے کچھ بھی ہو سکتا ہے تو اس وجہ سے نیند ہی جو ہے وہ وضو ٹوٹنے کا سبب بن جاتی ہے تو اس طرح اگر تو وہ ایک منٹ کیا دس منٹ ایک گھنٹہ دس گھنٹے بھی سویا رہے لیکن اس کے آزاد ڈھیلے نہ ہوں اور اس کی سرین زمین سے ہٹ ہٹے نہ تب تو اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا لیکن اگر آزاد ہلے ہو گئے اور وہ زمین سے ہل گیا گر گیا تو اس کا وضو پھر چاہے سینگٹوں میں بھی ایسا ہو جائے تو وضو ٹوٹ جائے گا نہیں انگلی چٹخانے سے وضو نہیں ٹوٹتا انگلی چٹخ جائے چٹخانے بندہ بعض بزرگ کھڑے ہوتے ہیں تو گھٹنوں سے آواز آتی ہیں کٹک کٹک کی آواز آتی ہیں تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا ہاں نماز کا انتظار کر رہے ہیں ابھی جماعت نہیں ہوئی اور اذان ہو چکی ہے تو اس دوران انگلیاں چٹھانا یہ مکرو تحریمی ہے یعنی نماز کے دوران جو مکرو ہے نماز ٹوٹ جائے گی اگر کسی نے نماز کے دوران انگلیاں چٹھائیں تو نماز ٹوٹ جائے گی مکروہ تحریمی ہے یہ اور اس سے پہلے جو ہے وہ نماز سے پہلے نماز کے انتظار میں بھی ہوں تو چونکہ نماز کا انتظار بھی ایسا ہی ہے گویا کہ ابھی ہم نماز میں ہی ہیں تو اس لیے مکروہ ہے کہ نماز سے پہلے انگلیاں نہ چڑھائی جائیں اور ویسے بھی جو ہے یہ انگلیاں چٹھانا اچھا عمل نہیں ہے ویسے کبھی انسان جو ہے اِستراحت کے لیے اگر اس طرح سے چڑھا دیتا ہے انگلیاں یا ویسے تو اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے لیکن نماز کے دوران خاص طور پر اس سے احتیاط کی جائے سوال کو ہے کہ ان کا یہ ہے کہ رکعت پانے کا طریقہ کیا ہے بعض اوقات لوگ جلدی جلدی آتے ہیں اور وہ آ کر بس دیکھتے ہیں کہ جلدی سے امام کے ساتھ رکعت پکڑ لوں اور امام سمی اللہ علی من المیدہ کہہ کر کھڑا ہو رہا ہوتا ہے تو وہ اس کو کھڑا ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ کھڑا ہو رہا ہوتا ہے اور یہ رکو میں جا رہے ہوتے ہیں تو اس طرح سے رکعت ملے گی یا نہیں یاد رکھیے کہ رکو پانے کے لیے اس کا امام کے ساتھ رکو میں شریک ہو جانا لازمی ہے کم از کم اس کا امام کے ساتھ رکو میں شریک ہو جانا لازمی ہے رکو میں شریک ہو, میں شریک ہو جانے کا مطلب یہ ہے کہ امام نے سمی کا سین شروع نہ کیا ہو جب اس نے سین شروع نہیں کیا تو گویا اب تک وہ رکو میں ہے اس وقت تک اگر وہ اللہ کہہ کر کم از کم یوں ہاتھ ایک دفعہ باندھ کر اور وہ رکو میں اگر اس کے ہاتھ ٹچ ہو گئے تو وہ گویا رکو میں شامل ہو گیا اس کا سین شروع ہونے سے پہلے پہلے اس کے ہاتھ گھٹنوں کو چھو گئے تو وہ رکو میں آ گیا تو اس کو رکت مل گئی ہے اور اگر ایسا نہیں ہوا کہ امام سین شروع کر چکا ہے اس کے ہاتھ گھٹنوں تک نہیں لگے ہیں تو اس کو گویا رکو نہیں ملا رکعت نہیں ملی تو اس کی وہ رکعت نکل گئی ہے اب بے شک وہ امام کو کھڑا ہوتا بس اوقات امام کھڑا کھڑا ہوتا ہے سین بعد میں شروع کرتا ہے ایسا بھی ہوتا ہے تو اگر ایسا بھی ہے تب بھی جو ہے وہ اس کے اٹھنے کا ہی حکم دیا جائے گا یعنی حکم یہی ہے کہ گویا کہ وہ تو رکو سے اٹھ گیا وہ سین بعد میں اگرچہ کہہ رہا ہے یعنی اس کا رکو چکے پورا ہو چکا ہے تو اس لیے اگر اس نے اس کو کھڑا ہوتے ہوئے دیکھ لیا ہے تو اس کی اگر کمر سیدھی ہو چکی ہے اور سیدھی کمر ہونے سے اگر اس نے پہلے پہلے رکو تک نہیں پہنچا ہے پھر بھی اس کو رکت نہیں ملی اور اگر امام کے سیدھے ہونے سے پہلے بھی اور سین سمی اللہ علی منحمیدہ کا سین شروع ہونے سے پہلے پہلے اس کے ہاتھ رکو تک پہنچ گئے ہیں گھٹنوں تک پہنچ گئے ہیں تو وہ رکوع کو پا گیا ہے اور اس کو رکعت مل گئی ہے دو تکبیر کہنا ہے جی دو تکبیر کہنا لازمی ہے جی ہاں دو تکبیر کہنا لازمی ہے ظاہر ہے کہ ایک رکو ایک تکبیر اپنی ہے اس کی اور ایک رکوع کی ظاہر ہے اللہ کریم ہم سب کا بیٹھنا سیکھنا قبول فرمائے اور جو کچھ بتایا اس میں کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے